बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं वेलकम करता हूँ आपको अपने चैनल एग्रो कंसल्टेंट ज़िया में। दोस्तों, ये फितनों और बीमारियों का दौर है, ये नफ़रतों का दौर है। लोगों में जज्बात को कंट्रोल करने, बर्दाश्त करने की सलाहियत ही ख़त्म हो चुकी है। मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद भी करता हूँ, आपसे रिक्वेस्ट भी करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ वो है दीन का। दीन है क्या? दीन एक केमिस्ट्री नहीं है। दीन मेरे लिए, आपके लिए मसावी तौर पर अहम चीज़ है। मुझे भी दीन का उतना ही इल्म होना चाहिए जितना आपको इल्म है। मेरी कोशिश होती है कि जो चीज़ मेरे लिए आसानी पैदा करती है मैं अपने व्यूअर्स और अपने दोस्तों से शेयर लाजमी करूँ। बुखारी शरीफ में बाबुल ईमान एक पूरा बाब है जिसमें मुतअद्दिद हदीस हैं जो ईमान के बारे में, इस्लाम के बारे में, दीन के बारे में। दोस्तों, दीन के बारे में हदीस से मालूम होता है कि दीन के 4 पिलर हैं। एक इस्लाम है, एक ईमान है, एक एहसान है और एक क़यामत पे यकीन है। इस्लाम ज़ाहरी इबादत जिनमें रोज़ा है, हज है, ज़कात है, नमाज है। इस्लाम के 5 बुनियादी रुकन हैं। जब एक शख्स नमाज़ पढ़ता है, जब एक शख्स हज अदा करता है, ज़कात देता है, रोज़ा रखता है, तो ये उसकी ज़ाहरी इबादत है जिससे पता चलता है कि ये मुसलमान है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रोज़े का, नमाज का, हज का और ज़कात अदा करने का बहुत सख्ती से हुक्म दिया। 5 बुनियादी रुकन जब मुकम्मल होते हैं तो एक मुसलमान कामिल मुसलमान बनता है। अब आ जाता है दूसरा रुतबा, दूसरा मर्तबा, इसे कहते हैं ईमान। हदीस की रूह से ईमान के 60 से ज़ायद दर्जे हैं। ईमान में दिल की बातें हैं, ये बंदे और अल्लाह का ज़ाती नाता होता है। ये ज़ाहरी इबादत नहीं है, ये बंदे के दिल की बातें हैं। जैसे अल्लाह ताला कहता है कि मैं लोगों के दिल देखता हूँ। किसी मुसलमान को तकलीफ़ ना देना, किसी को बुरे नाम से ना पुकारना, अशिया में मिलावट ना करना, सूद ना खाना, झूठ ना बोलना, ज़ना ना करना, ये वो चीज़ें हैं जिनका तल्लुक़ ईमान से है, जिनका तल्लुक़ तस्लीम और रज़ा से है। ये दिल की बातें हैं। अगर दिल इन चीज़ों को कबूल करेगा तो बंदा इस पर अमल करेगा, क्योंकि इनको को देख नहीं रहा होता। अगर कोई शख्स ईमान के दायरे में मुकम्मल नहीं है तो कोई भी शख्स दलील से नहीं कह सकता कि उसका ईमान कमज़ोर है। ईमान के दर्जे घटता भी है, बढ़ता भी है। दीन का जो तीसरा दर्जा है वो एहसान है। हल जज़ा अल एहसान इल्लल एहसान। बुखारी शरीफ की ही हदीस की रूह से एहसान के बारे में बताया गया है कि एहसान दीन का वो दर्जा है जब बंदा इस हालत में आ जाए कि वो ये महसूस करे कि मेरा रब मुझे देख रहा है या मैं अपने रब को देख रहा हूँ। ये बंदे और अल्लाह का वो इश्क का, मोहब्बत का, मवद्दत का रिश्ता है कि जो मोहब्बत जो किसी दर्जे की इंतहा है। इसको अजमी ज़ुबान में तसव्वुफ़ भी कहते हैं। बहुत से फ़ुक़रा, बहुत से औलिया वो एहसान के दर्जे तक पहुँचते हैं। ये चौथा दर्जा दीन का है, आखिरत पे यकीन। ये भी बुखारी शरीफ की हदीस से है। ये पूरी हदीस आप स्क्रीन पे देख भी रहे हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं, एक इंसान के रूप में आते हैं, नबी पाक से पूछते हैं मा दीनु का। आप फिर बताते हैं, दीन के 4 दर्जे बताते हैं, फिर उनकी वजाहत करते हैं। बाबुल ईमान बुखारी शरीफ में है। ये इसमें ज़िक्र किया गया है कि दो मुसलमान अगर आपस में लड़ पड़ें तो उनकी सुलह तो करा दी जाए, लेकिन किसी मुसलमान को काफिर, मुशरिक, फाजिर, फासिक मत बोला जाए। किसी भी इंसान को ये इख्तियार नहीं है कि वो किसी को काफिर बोले, किसी को फाजिर बोले, किसी को मुनाफिक बोले। हत्ता कि सूरह हुजरात में अल्लाह ताला जो कुरान पाक में फरमा रहे हैं वो यही है कि बुरा नाम, किसी को बुरे नाम से पुकारना ईमान में सबसे तकलीफ़ दे और सबसे बुरी बात है। तो मैंने आज ये टॉपिक क्यों चुना, मैंने इस पर डिस्कशन क्यों की? लोग पूछते हैं इस्लाम क्या है, ईमान क्या है, एहसान क्या है, तसव्वुफ़ क्या है, क़यामत पे यकीन क्या है। लोग पूछते हैं दीन क्या है। फिर हमारा ईमान इतना कमज़ोर हो चुका है कि हम हदीस और किताब कलाम इलाही से बहुत दूर हो चुके हैं। हमने तकवा की बजाय
فتووں اور دلائل پہ انحصار کرنا شروع کر دیا ہے۔ ہم فرقے ہو چکے ہیں، ہمارے اندر برداشت ختم ہو چکی ہے، ہم نے اپنے آپ کو اتنا تقسیم کر لیا ہے کہ اللہ ہمیں کہتا ہے کہ تم کسی کے ایک مسلمان کے ہاتھ سے دوسرا انسان محفوظ رہے، لیکن ہم ہر شخص کو کی تذلیل کرتے ہیں، اس کو دکھ دیتے ہیں، اس کو تکلیف دیتے ہیں۔ اگر وہ کسی اور فرقے کا ہے تو ہم اس کو کافر کہتے ہیں، فتوے دیتے ہیں، خود کے جائز ہونے کے فتوے بھی اب تو مل جاتے ہیں۔ ویورز، میں آپ کی توجہ ایک ایسی طرف کرنے لگا ہوں، یہود و نصارہ، یہودی اس بات پہ بہت یقین رکھتے ہیں کہ دجال آئے گا۔ وہ ہمارے قرآن پاک کو پڑھتے بھی ہیں، وہ اہل کتاب ہیں، قرآن پاک کے بارے میں تحقیق بھی کرتے ہیں، اس کو پڑھتے بھی ہیں، ان کے بہت سے تحقیقی مراکز ہیں جو قرآن پاک کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں۔ پتہ ہے کہ اسلام کہتا ہے کہ دجال آئے گا، دجال کے بارے میں واضح نشانیاں اسلام نے بتائی ہیں۔ میں نے اکثر لوگوں کو سنتے ہوئے یہ دیکھا ہے کہ وہ بہت سے مومنین کے بارے میں، بہت سے اولیاء کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کی درگاہیں کفر کی فیکٹری ہیں۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم دین سے، قرآن سے اور حدیث سے دور ہو چکے ہیں۔ ہم اپنی ذاتی رائے پہ دین کے فیصلے کرتے ہیں۔ آج میں نے ساری کوشش کی ہے کہ میں صرف قرآن اور حدیث کی روشنی میں ایمان، اسلام، دین، تصوف، ان سب چیزوں کے بارے میں آگاہ کروں۔ سب لوگوں کا اس چیز پہ تو ایمان ہے کہ دجال مردے زندہ کر سکے گا، لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ اگر یہی عمل ایک مومن سے کرے، جس کے بارے میں حدیث میں ہے کہ مومن کی فراست سے ڈرو، مومن کی فراست سے ڈرو کہ اس کی فراست نور ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ کوئی ولی تھا، اس نے مردہ زندہ کیے، تو ہمارے ایمان اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ ہم اس کو اور اس کے ماننے والوں کو مشرک کہہ دیتے ہیں۔ میں یہ تو نہیں کہنا چاہ رہا کہ اولیاء مردے زندہ کر دیتے ہیں، لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے ایمان کی کمزوری ہے۔ دجال ایک شیطانی طاقت ہے اور اولیاء اللہ ایک رحمانی طاقت ہے۔ ایک دجالی طاقت تو مردے زندہ کر سکتی ہے، اور اس پہ ہمارے تمام علماء، میں آپ سب لوگ یقین رکھتے ہیں کہ دجال مردے زندہ کرے گا۔ یہ ہمارے ایمان کی کمزوری نہیں ہے کہ ہم ایک شیطانی طاقت پہ تو یقین رکھتے ہیں لیکن رحمانی طاقت پہ یقین نہیں رکھتے۔ کیا رحمان کی طاقت، رحمان کے بندے اتنے ہی کمزور ہیں کہ وہ ایک شیطان کے پاس وہ ایک طاقت ہے لیکن رحمان کے بندوں کے پاس وہ طاقت نہیں ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردے زندہ کرتے تھے۔ حضرت علی علیہ السلام کے بارے میں ایک واقعہ ہے کہ حضرت سلمان فارسی کو آپ نے بشارت دی تھی کہ اے سلمان، تمہاری تب تک موت واقعہ نہیں ہوگی جب تک قبروں کے مردے تم سے بات نہ کریں۔ ہم حدیث کا مطالعہ ہی نہیں کرتے۔ یہ فتنوں کا دور ہے، یہ وسوسوں کا دور ہے، یہ تفرقہ بازی کا دور ہے، یہ نفرتوں کا دور ہے۔ اس میں محبت، اخلاص، پیار بہت کم ملتا ہے۔ حدیث میں، بخاری شریف میں موجود ہے کہ فتنوں کا ایک ایسا دور آئے گا کہ لوگ اپنے دین کو اور اپنی ذات کو بچانے کے لیے پہاڑوں کی چوٹیوں اور چٹیل میدانوں میں بکریاں پالیں گے اور اپنے دین کی حفاظت کریں گے۔ دوستو، ایمان کی حفاظت کے لیے نبی پاک علیہ السلام نے ہمیں دو راستے دیے تھے۔ ایک کتاب اور حدیث تھی اور دوسرا اہل بیت کی محبت تھی۔ ہم نے کتاب اور حدیث کو بھی چھوڑ دیا ہے اور اہل بیت کی محبت کو بھی چھوڑ دیا ہے۔ ہم اہل حدیث، وہابی، سنی، سارا کچھ ہو سکتے ہیں، یہ اسلام کے پہلو ہیں، ہم جو مرضی ہوں، لیکن ہمیں اہل بیت کی محبت کرنی چاہیے، یہ فرض ہے۔ میں قرآن پاک کی ایک ایسی آیت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں جو سورہ شعراء میں ہے، جس میں اللہ کہتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، میں آپ سے کچھ صلہ نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ اہل بیت کی محبت۔ دوستو، میں نے رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیوں میں حدیث سے، قرآن سے جو معلومات لی ہیں، کیونکہ اس میں میرے فتوے نہیں ہیں، میری کوئی ذاتی رائے نہیں ہے، میں نے قرآن کی آیات اور حدیث کی روشنی میں اس کی وضاحت کی ہے۔ میں نے باب الایمان بخاری شریف کو پڑھا ہے تو مجھے پتہ چلا ہے کہ ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، دین کیا ہے۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ ایمان کی حفاظت کے لیے کیا چیز ضروری ہے، وہ اہل بیت کی محبت ہے۔ آپ کسی بھی فرقے سے ہوں، اہل بیت کی محبت ایمان کا ضروری جزو ہے۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی، اپنی رائے ضرور دیجیے گا، میں آپ کا بہت مشکور ہوں گا۔ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھیں، وباؤں سے، پریشانیوں سے، تکلیفوں سے محفوظ رکھیں، خوش رکھیں، آباد رکھیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔